بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. لك لاك لاك شكرا، الحمد لله. شو الله كلام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، ماشاء اللہ. کل بکنگ بھی جو تو اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کیا ہے اتنا ہی کرنا ہے، تو بہت اچھا بہت زبردست رہا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا تحفہ مسلمانوں کے لیے عید قربان، عید قربان کا موقع ہے اور عید بقرعید ہے، تو بقرعید سے پہلے بکنگ کی ہے، تو ماشاء اللہ بہت اچھا رسپانس ملا. اس امید سے کہ عید کی وجہ سے زیادہ سیل ہوگی، تو دکانداروں نے بھی ماشاء اللہ اچھا آڈر دیا، ماشاء اللہ اچھی بکنگ ہو گئی، شکر اللہ تعالیٰ کا. بکنگ اچھی ہوتی ہے تو خوشی بھی محسوس ہوتی ہے، بس اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے. اس میں انسان کا کچھ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صلہ ایک ہوتا ہے، محنت کا جو پھل دیتے ہیں اللہ تعالیٰ. تو بکنگ تو جمعرات کو کرنے کی، بہرحال طبیعت بہت خراب تھی تو بکنگ نہیں کر سکا، تو یہی تھا کہ عید سے ایک دن پہلے سپلائی وغیرہ دے دیں گے، بکنگ کر کے سپلائی دے دیں گے. تو ویسے ہی کیا، تو جتنا بھی شکر ادا کیا جو اتنا ہی کرنا ہے، کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر الحمد للہ کہ زبردست رہا، بہت اچھا رہا. تو میں اسے بولا نہیں جا رہا، مجھے سلام بھی دینا ہے، جانا تو کام دے، اور گرمی بھی کافی تھی کل، پر کام تو کرنا ہی ہے، گرمی ہو سردی ہو کام انسان کرتا ہے، لہٰذا سپلائی پہ بھی جانا ہے میں نے. یہ بھی ان دکان کا سامان ہے کہ جو میں نہیں لے کے جا سکتا، سامان زیادہ ہو گیا تھا اس وجہ سے یہ ابھی گھر ہی پڑا ہے. دوبارہ شام میں یا سپلائی کے بعد فوری بعد یہ سامان ڈلیور کرنا ہے. ابھی جو ہے یہ بیگ میں ڈال دیا، موٹر سائیکل کے ساتھ بھی لٹکا دیا، کارٹن میں بھی ڈالا ہوا ہے سامان. اور وہ دیکھیں تو دو شاپر ہیں، ایک گیند کا ایک اور ہے سامان کا. یہ اللہ تعالیٰ کا شکر الحمدللہ. چلتے ہیں سامان وغیرہ دیکھتے ہیں دکان پہ تھوڑی سی. ہر دکاندار پہ ویڈیو بنانا مشکل ہو جاتا ہے، کہ ہر دکاندار کو سامان دینا، اس کی ویڈیو بنانا مشکل ہوتا ہے. کوئی الاؤ کرتا ہے کوئی نہیں کرتا، کوئی پسند کرتا ہے کوئی نہیں کرتا، اس لیے ساری دکانوں کا وزٹ، ساری دکانوں پہ ویڈیو بنانا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. بہرحال جہاں جتنا مناسب مجھے ایزیلی میرے سے ہو پاتا ہے اتنا میں کر لیتا ہوں. باقی آپ کو ویڈیو پسند آئے، آپ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں چینل کو، آپ کی محبت ہے، آپ کا پیار ہے. تو اللہ تعالیٰ تمام کے کاروبار میں اضافہ کرے، تمام کو اس کے حلال کھانے اور کمانے کی توفیق دے. آپ کی محبت ہے، چلیں اپنا خیال رکھیے گا. اوکے، اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہے بھائی ناصر بھائی، ہمارے پہلے اور سب ٹھیک ہے.
मजे। और फैसल भाई सब ठीक है? नहीं वीडियो बना रहा हूँ। नहीं नहीं वैसे पांच वाला पंद्रह का शहजादे कैसा है? गर्मी काफी है यार, गर्मी काफी हुई है। गर्मी से बुरा हाल है बड़ा, अल्लाह ताला का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सामान सारा दे दिया दुकान पे। अब तकरीबन ढाई बजे का टाइम हो गया क्लियर होते होते, पर अभी क्लियर कहाँ पे हुए हैं? अभी दो दुकानों का सामान घर पर है, ईद के सप्लाइयर है ईद की, मैंने अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कोई वापसी नहीं है, कोई कुछ नहीं है, सप्लाई होती है। अब घर जाके दो दुकान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ऑल इज़ क्लियर, सामान दे दिए है दुकानों पे माशाल्लाह, कार्टन खाली हुए पड़े हैं। अब जो दुकान का रह गया है सामान उसका जाके देते हैं, अभी वक्ती तौर पे घर चलते हैं, सामान देके क्लियर हो गए,